अस्सलाम वालेकुम। शराय दस्तूर से मैं हूं अब्दुल करीम सिद्दीकी और आप हैं AQS के साथ। आज इस वक्त आपके सामने आने का मकसद जो है, इसकी वजह जो है वो हमारा जो इससे पहले व्लॉग किया था वो है वही व्लॉग जिसके अंदर नासिर इकबाल साहब मेरे साथ थे और जहाँज़ेब अब्बासी। और उस व्लॉग के अंदर हमने डिस्कस किया था कि जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जज हैं जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी, जिनके ख़िलाफ़ तकरीबन 10 शिकायत कुनिंदगान आए हैं सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के अंदर उनकी जायदादों के हवाले से और उसके अंदर के उन्होंने कुछ हक़ाइक़ छुपाए हैं, तो लिहाजा जस्टिस मुज़ाहिर नकवी जो हैं वो जुडिशल मिसकॉन्डक्ट के मुर्तकिब हुए, तो लिहाजा उनके ख़िलाफ़ आइन के आर्टिकल 209 के तहत कार्रवाई अमल में लाई जाए। बिल्कुल ये वही मामला है, आपको भी पता है, मुझे भी पता, हम सबको इस मामले का इल्म है कि कब ये फरवरी के अंदर शुरू हुआ था। 4 महीने तक जो है वो उमर अता बंदयाल साहब ने ये अपने पास रखा। फिर उसके बाद जस्टिस सदात तारिक मसूद को ये मामला भेज दिया, फिर अदालती छुट्टियाँ हो गई। उसके बाद जस्टिस तारिक मसूद जो हैं उन्होंने अपनी राय दी और उस राय की बुनियाद के ऊपर कि प्राइमा फेशे ये केस बनता है, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने नोटिस जारी किए। फिर 2 मरतबा शोकस नोटिस जारी किया, दरख्वास्त गुजारों को भी सुना। वहाँ पर जस्टिस नकवी मौजूद थे और जस्टिस नकवी ने जो ये कार्रवाई है इसको चैलेंज कर दिया। इससे पहले भी एक आइनी दरख्वास्त दाखिल की थी और फिर उसके बाद जब दूसरा शोकस नोटिस जारी हुआ तो फिर दूसरी दरख्वास्त दाखिल की थी और उसमें जो है वो उन्होंने शिकायत कुनिंदगान को फरीक नहीं बनाया। पटिशनर जज जो हैं वो ख़ुद इस अदालत के सामने आए। अब जो गुज़िश्ता फिर एक बेंच जो है इस पर तश्कील दिया गया और जो बेंच था जस्टिस अमीनुद्दीन खान, जस्टिस जमाल मंदखिल और जस्टिस मुसर्रत हिलाली पर मुश्तमिल। अब सवाल ये है कि अब 11 जो जनवरी है उस दिन सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की कार्रवाई रखी गई थी, तो गुज़िश्ता रोज़ भी इसकी समाअत हुई केस की और आज भी हुई। और इस केस के अंदर जो बुनियादी नुक्ता ये था और वो अदालत बार बार उनसे ये सवाल पूछ रही थी मखदूम अली ख़ान से, जो कि जस्टिस मुज़ाहिर नकवी के वकील हैं, पेटिशनर जज के वकील हैं, कि आप हमें इस बात पर कन्विंस करें कि आपने अपनी दरख्वास्त के अंदर ये इल्ज़ाम लगाया है कि जो दरख्वास्त गुजार हैं उन्होंने बदनीति की बुनियाद पर उनके ख़िलाफ़ ये शिकायत दाखिल की हैं। तो इस पर मखदूम अली ख़ान जो हैं वो उन्होंने अपने आर्गूमेंट्स दिए। जस्टिस अमीनुद्दीन खान की तरफ से बताया गया कि जस्टिस काजी फ़ाइसा के केस के अंदर एसेट रिकवरी यूनिट में दीगर को फरीक बनाया गया था जिनके ऊपर ये मेलाफिडी का इल्ज़ाम लगाया गया था या आयद किया गया था। लेकिन मखदूम अली ख़ान जो हैं वो उनका यही मौक़िफ़ था कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो है वो इन कानूनी नुकात का फ़ैसला कर ले, क्योंकि उन्होंने कहा कि मेरा केस जो है वो सिर्फ आइन के और कानून के और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के रूल्स के अंदर है। और गुज़िश्ता रोज़ भी उनका यही मौक़िफ़ था कि जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के सामने कार्रवाई है वो एक एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल या एडमिनिस्ट्रेटिव साइड के ऊपर है और इसमें किसी का क्रिमिनल या सिविल राइट जो है वो अक्रू नहीं होता, बिलखुसूस इन्फॉर्मर का या कंप्लेनेंट का। तो लिहाजा हमने इसलिए उनको फरीक नहीं बनाया और जो उनके एतराज़ात थे बेंच की तश्कील के हवाले से और जजी साहिबान पर, वो हम विड्रॉ करते हैं। वो उन्होंने कल विड्रॉ कर लिए थे और आज फिर जो है इसकी समाअत हुई थी और आज फिर समाअत जो है वो इसी नुक्ते के ऊपर थी कि जिन अफराद पर या जिन शिकायत कुनिंदगान के ऊपर बदनीति का इल्ज़ाम लगाया जा रहा है और उनको फरीक भी नहीं बनाया गया, तो अदालत ने इस नुक्ते के ऊपर समाअत मुकम्मल की और फिर ये कहा है कि आप जो है हम इसको मज़ीद नहीं सुनेंगे, क्योंकि ये नहीं हो सकता है कि जिसके ऊपर बदनीति का इल्ज़ाम लगाया गया हो उसको सुने बगैर उसके ख़िलाफ़ कोई फ़ैसला दिया जाए, या अगर हम अब फ़ैसला दे दें तो और फिर वो उसके बाद 184(3) के अंदर वो शिकायत कुनिंदा दोबारा और हम फिर उसको सुने। तो जहाँ पर ये कहा गया कि लोगों को इस तरह से इजाज़त नहीं दी जा सकती, लेकिन जैसे जमाल मंदखिल ने ये कहा कि हम चाहते हैं कि ये जो फ़ैसला है इंसाफ होता हुआ नज़र भी आए। अदलिया का वक़ार और एहतराम अपनी जगह पर मौजूद है, लेकिन जिस मखदूम अली ख़ान जो है उनका कहना था कि इस तरह से एक पेंडोरा बॉक्स जो है वो खुल जाएगा और ये इंस्टीट्यूशन के लिए बेहतर नहीं होगा। ताहम मखदूम अली ख़ान के इन आर्गूमेंट से अदालत मुतमईन नहीं हुई और वक्फ़ा किया गया और वक्फ़े के बाद अदालत दोबारा बैठी और उन्होंने कहा कि हमने ये फ़ैसला किया कि हमने क्योंकि केस के मेरिट्स नहीं सुने हैं पर हम नहीं गए हैं और ये जो सुना है हमने, तो हमारा कहना यही है कि आप एक तरमीमी दरख्वास्त दाखिल करें जिसमें इनको फरीक बनाया जाए शिकायत कुनिंदगान को। तो मखदूम अली ख़ान का कहना था कि क्या अदालत जो है वो मजबूर कर रही है कि
ان کو فریق بنایا جائے شکایت کنندگان کو، اور اس کے کانسیکوینسز انہوں نے بتائے۔ تاہم عدالت نے کہا کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ آپ فریق بنائیں اور پھر ہم اس کے بعد اس کی کارروائی کریں گے۔ تو جب یہ معاملہ ہو رہا تھا تو مختوم علی خان جو ہیں انہوں نے کہا کہ اب پھر عدالت جو ہے وہ ایسا کرے کہ جو 11 جنوری کو سپریم جوڈیشل کونسل کا اجلاس ہے، وہ اجلاس کے حوالے سے اس حکم امتناع جو ہے وہ جاری کر دے، اس سپریم جوڈیشل کونسل کی کارروائی جو ہے وہ روک دے۔ تو اس پر پھر جسٹس امین الدین خان جو ہیں جو بینچ کو سربراہ کر رہے ہیں، انہوں نے کہا کہ ہم نے کیس کے میرٹس کے اوپر نہیں گئے اور ہم اس طرح سے سنے بغیر کوئی فیصلہ جاری نہیں کر سکتے ہیں، تو بہتر ہوگا کہ آپ اپنی ترمیمی درخواست جو ہے وہ داخل کریں۔ تو یہ آج کی کارروائی تھی، اور اس طرح سے جو جسٹس مظاہر نقوی کے وکیل سٹے مانگ رہے تھے وہ سٹے ان کو گرانٹ نہیں ہوا۔ اب اس میں جو ہے وہ اس ولاگ کے اندر جناب ناصر اقبال صاحب جو ہیں انہوں نے ایک خبر بھی ہمارے ساتھ شیئر کی تھی۔ ان کا کہنا تھا کہ ان کی اطلاعات کے مطابق جو سپریم جوڈیشل کونسل ہے اس نے 11 جنوری کے اجلاس کے حوالے سے کچھ لوگوں کو نوٹسز بھی جاری کیے ہیں، بلایا گیا ہے ان کو وہاں پر۔ تو اس کی ہم نے پھر مزید جو ہے مختلف ذرائع سے تصدیق کرنے کی کوشش کی، تو ایک ذریعے کا یہ کہنا تھا کہ جی ہاں کچھ نوٹسز جاری ہوئے ہیں، جو نوٹسز جاری ہوئے ہیں وہ کافی اہم لوگوں کو نوٹس جاری ہوئے ہیں، گو کہ اس پر بہت ساری چیزیں ہیں، بہت ساری تفصیلات جو ہیں وہ ابھی سامنے نہیں آ سکیں، لیکن یہ کہنا تھا کہ شاید اب جو ہے وہ سپریم جوڈیشل کونسل کا اجلاس جو ہے مسلسل ہو۔ ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ اس میں جو ہے وہ ناصر اقبال صاحب کی خبر ہے، یہ ناصر اقبال صاحب کا کہنا ہے کہ کچھ پچھلی سماعت کے اوپر بھی آپ کو یاد ہوگا جب سپریم جوڈیشل کونسل کی ہوئی تھی تو اس میں بھی ریکارڈ کے ساتھ کچھ لوگوں کو بلایا گیا تھا، جس پر جسٹس اعجاز الحسن جو ہیں انہوں نے اعتراض کیا تھا کہ اس موقع کے اوپر سپریم جوڈیشل کونسل کو ان لوگوں کو نہیں بلانا چاہیے تھا۔ وہ تو اب سپریم جوڈیشل کونسل کے آرڈرز بھی لگے ہوئے ہیں جسٹس مظاہر نقوی کی اس درخواست کے ساتھ، تو ان کے اندر یہ ساری چیزیں واضح ہیں۔ تو اب جو ہے ہمارے ذرائع کا دعویٰ یہ ہے کہ 11 جنوری کو جو ہے اجلاس، اس میں بہت سارے اہم لوگوں کو بلایا گیا ہے، بالخصوص ان لوگوں کو کہ جن سے انہوں نے مختلف پراپرٹیز خریدی تھیں اور جن کو فروخت کی تھیں، اور پھر جو کینٹ کی پراپرٹی ہے جو تقریباً 5 کنال سے زیادہ ہے، گھر تقریباً 5 کنال 4 یا 5 کنال کے قریب ہے وہ جگہ، جس پہ ایک بہت ہیوج تعمیراتی کام جو ہے وہ ہو رہا ہے۔ تو اس حوالے سے جن جن لوگوں سے انہوں نے پراپرٹیز خریدی تھیں اور یا جن کو فروخت کی تھیں اور پھر اس کے بعد ٹرانسفر ہوئی تھی دوسرے لوگوں کے نام، تو ان کو بلایا گیا۔ ان میں شاید کوئی ایک پنجاب کی ایک بڑی شخصیت ہے، ان کی اہلیہ بھی شاید اس کے اندر شامل ہیں کیونکہ وہ ایک پراپرٹی ان سے خریدی گئی تھی۔ تو اینی ویز یہ اطلاعات ہیں، انکنفرمڈ اطلاعات ہیں۔ تو اب جو ہے وہ اجلاس ہوگا 11 جنوری کو، کیونکہ مظاہر نقوی صاحب کی جو درخواست تھی کہ سٹے کیا جائے وہ سٹے ان کو نہیں ملا ہے، تو لازمی طور پہ ہو گئے۔ اب یہاں پہ ایک اور بڑی دلچسپ بات ہے، وہ یہ بات ہے کہ گزشتہ سماعت پر جو آخری سپریم جوڈیشل کونسل کی سماعت ہوئی تھی، اس سماعت کے اوپر جیسا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے بھی ہیں کہ اگر جج چاہے کہ سپریم جوڈیشل کونسل کی کارروائی بند کمرے کے بجائے اوپن کورٹ کے اندر ہو، تو جسٹس مظاہر نقوی کی یہ درخواست تھی جو کہ سپریم جوڈیشل کونسل نے اسی وقت ان کی منظور کر لی تھی، اور پھر اس کے بعد ایک اجلاس جو ہے وہ یہاں پر سپریم کورٹ آف پاکستان کے کمرہ عدالت میں ہوا تھا، اور پھر وہ اوپن کارروائی ہوئی تھی۔ ہمارے ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ جو شکایت کنندگان ہیں ان سے اٹارنی جنرل جو ہے وہ انہوں نے رابطہ کیا، کیونکہ ان کیسز کے اندر جو ہے وہ پروسیکیوٹر جو ہے وہ اٹارنی جنرل فار پاکستان ہوتا ہے، یہ ہمارے ذرائع کا دعویٰ ہے کہ اس کے بعد پھر جو ہے وہ شاید اب کارروائی جو ہے وہ آگے بڑھے گی، اور یہ کارروائی جو ہے وہ اوپن کورٹ کے اندر، کھلی عدالت کے اندر ہوگی۔ تو یہ وہ چند گزارشات تھیں جو ہمارے ولاگ کے اندر آج ہم نے کی تھیں۔ تو وہ اس میں وہاں پہ ایک آڈیو کا مسئلہ جو ہے وہ آ گیا تھا، اور اس کا مسئلہ آنے کی وجہ یہ تھی کہ کچھ نئے مائک جو ہیں وہ خریدے تھے، تو اس میں کچھ ٹیکنیکل ایشو تھا۔ امید ہے کہ یہ ولاگ جو ہے وہ آپ تک صحیح درست آڈیو کوالٹی کے ساتھ پہنچے گا۔
تو جناب اس خبر کے ساتھ کہ سپریم جوڈیشل کونسل کی کارروائی روکنے سے متعلق جسٹس مظاہر نقوی کی آئینی درخواست پر عدالت نے حکم امتناع جاری نہیں کیا اور ان سے یہ کہا گیا ہے کہ شکایت کنندگان کو فریق مقدمہ بنائیں پھر ترمیمی درخواست داخل کریں، اس کی کوئی تاریخ نہیں دی گئی ہے، جبکہ دوسری طرف ذرائع کا دعویٰ یہ ہے کہ سپریم جوڈیشل کونسل کی کارروائی جو ہے وہ 11 جنوری کو ہونے والی کارروائی شاید وہ دن چلے گی، اور اس حوالے سے جو ایویڈنس ریکارڈ کرنے کے حوالے سے کچھ جو اس معاملے کے اندر متعلقہ فریق ہیں۔ اب یہ بھی بڑی دلچسپ بات ہے کہ جسٹس مظاہر نقوی نے جو سپریم کورٹ کے اندر اپنا جواب داخل کیا تھا اس کے اندر انہوں نے بہت تفصیل کے اندر یہ بات کہی ہے کہ انہوں نے کوئی ایسی غیر قانونی کام نہیں کیا ہے کہ جس کی بنیاد پر وہ جوڈیشل کونسل کے یا عدالتی ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی کے مرتکب ہوئے ہیں۔ تو شوکاز ان کو جاری ہو چکے ہوئے ہیں۔ اب 11 جنوری کو سپریم جوڈیشل کونسل کی کارروائی ہوگی۔ شرائع دستور سے عبدالقیوم صدیقی کو AQS لائیو سے اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔